تناظر میں ایک اور بھی کہ کرینہ ہو کرشمہ ہو ایشوریہ ہو کہ مادوری کیوں بھائی کرینہ ہو کرشمہ ہو ایشوریہ ہو کہ مادوری نشہ کر دیکھ کر بٹوے میں میرے ان کی تصویریں میں اس نیت سے ان کو دیکھتا ہوں غور سے بیگم نگاہے بھرتے مومن سے بدل جاتی میرے بچپن کی جو سہیلی ہے